مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے. خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 29 شعبان 1443 ہجری بمطابق 1 اپریل 2022 بعنوان کمال بندگی. خطیب فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر علی بن عبد الرحمن الحذیفی حفظہ اللہ. ترجمہ بآواز ابو محمد عطاء اللہ بن عبد المجید. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو غلبے والا, عطا کرنے والا, گناہ بخشنے والا, توبہ قبول کرنے والا اور سخت عذاب دینے والا ہے, ہر کسی کے اعمال کی خبر گیری کرنے والا اور ہر کسی کو اس کے اعمال کے مطابق بدلہ دینے والا ہے, بھلائی کا بھلائی کے ساتھ اور برائی کا برائی کے ساتھ, نیکیوں کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے اور گناہوں سے درگزر کر دیتا ہے اور کسی پر ظلم نہیں کرتا. کہ اسی نے کتاب کو نازل کیا, اس میں تمام حقوق الہیہ اور حقوق العباد کو بیان کیا اور ان پر جزا و سزا کو مرتب کیا, لہذا تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں اور تمام نعمتوں پر اسی کا شکر ہے جنہیں ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, جو اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے, نہایت رحم کرنے والا اور توبہ قبول کرنے والا ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں, جن کی اللہ کی طرف سے عطا کردہ اسباب کے ذریعے تائید و نصرت کی گئی, جنہیں حکمت و دانائی اور قول فیصل کے ذریعے فوقیت دی گئی. اے اللہ, درود و سلام اور برکت نازل فرما اپنے بندے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ کرام کا. حمد و صلات کے بعد, اللہ تعالیٰ کے حقوق جان کر اور انہیں سر انجام دے کر تقوی اختیار کرو اور اللہ کے احکامات پر عمل کر کے اور منع کردہ اشیاء سے بغض اور دوری اختیار کر کے اپنے نفسوں کو پاک کرو, اور تقوی ہی اللہ عز و جل کی رضامندی اور حصول جنت کا ضامن ہے اور اس کے غضب, تباہی اور سزاؤں سے امان کا باعث ہے. اے لوگو, نجات کی طرف آؤ, کامیابی کی طرف دوڑو اور سیدھے راستے پر چلو, یہی دنیاوی مصلحتوں کو منظم کرتا ہے اور اس پر چلنے والوں کو آخرت میں نعمتوں والی جنت میں بلند مقام ملتا ہے. اے لوگو, اپنی دائمی سعادت کی طرف آؤ, اپنے رب کی اس دعوت کو قبول کرو جس کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی پکار کے لیے اپنے دلوں کو کشادہ کرو. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اے لوگو, اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ, جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی اتار کر اس سے تمہارے لیے پھل پیدا کیے جو تمہارے رزق ہیں, یہ جاننے کے بعد اللہ کے ساتھ شریک مت بناؤ. سورہ فاتحہ کے بعد قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت کی اس عظیم آیت میں اللہ تعالیٰ اپنی عبادت کا حکم دے رہا ہے, اور یہ ہمارے رب کی طرف سے فضل و احسان اور رحم و کرم ہے تاکہ انسان اللہ تعالیٰ کے ان پسندیدہ احکام و قوانین پر عمل پیرا ہو جن کی طرف اس نے اپنے نیک بندوں کی رہنمائی کی ہے, اور دنیا میں انسانی کمال کے زینے طے کیے ہیں اور بندگی کے مراتب میں اس مقام تک پہنچ سکے جو اس اللہ نے اس کے لیے مقدر کر رکھا ہے, اور اپنے رب کی عبادت کے ذریعے اپنے نفس کی اصلاح بھی کر لے. عبادت میں تمام نیک اعمال داخل ہیں, اور یہی عبادت انسان کو ناپاک چیزوں, برائیوں اور ہلاکتوں سے بچاتی ہے اور آخرت میں جنت کی نعمتوں کی ضامن ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کرنے والوں کے لیے آخرت میں دردناک عذاب اور ہلاکت سے نجات کی ذمہ داری لے لی ہے. اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی انسانی تخلیق کا مقصد اور غرض و غایت ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اور ہم نے آسمانوں, زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے کھیل کے طور پہ نہیں بنایا ہے, بلکہ انہیں حقیقی مصلحت کے تحت پیدا کیا ہے, لیکن اکثر لوگ یہ بات نہیں جانتے. اور دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے, میں نے جنات اور انسانوں کو محض اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف میری عبادت کریں, نہ میں ان سے کوئی رزق چاہتا ہوں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں, بے شک اللہ ہی بے حد رزق دینے والا, طاقت والا اور نہایت مضبوط ہے. اور تمام عبادتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہیں, یہ دلوں کی عبادات ہیں, یہ انسانی جسم کی عبادات ہیں, اور دلوں کی عبادات دعا ہے, اخلاص ہے, یقین ہے اور محبت, رغبت, امید, اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا یا بغض رکھنا, پرہیزگاری, اس کے علاوہ دیگر بہت سارے اعمال دلوں کی عبادت میں شامل ہیں. امام ابن جریر طبری اور ابن کثیر نے اپنی تفسیروں میں
اور امام ابن قیم نے اپنی کتاب مدارج السالکین میں ان عظیم کلمات کی ایسی شاندار دل نشین اور واضح تشریح کر دی ہے کہ اس سے مزید کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ صحابہ کرام کی جماعت دلوں کے اعمال کے اہتمام اور ان کے مراتب کی تکمیل کی وجہ سے امت کے دیگر لوگوں سے ممتاز نظر آتی ہے، کیونکہ یہی جسمانی اعضاء کے اعمال ہی اساس ہیں، اور اعضاء جسمانی کے اعمال میں سے اسلام کے پانچ ارکان ہیں، اور ان کے علاوہ باقی اعمال انہی کے تابع ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس کائنات میں اور اس کے اندر جو کچھ ہے، ان کی تخلیق کا مقصد اور غرض و غایت محض اللہ کی عبادت کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے بغیر دنیا کا نظام درست نہیں ہو سکتا۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور اگر حق ان کی خواہشوں کی پیروی کرتا تو ضرور آسمان و زمین اور جو کچھ ان میں ہے سب تباہ ہو جاتے۔ اور کیونکہ اللہ کی عبادت ہی اللہ کے حقوق کی حفاظت کرتی ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے جوڑتی ہے، اس کے ذریعے ہم اللہ کے رسول کے حقوق کو پہچان سکتے ہیں۔ یہی والدین کے حقوق، حاکم کے حقوق، قرابت داروں کے حقوق، بندوں کے ایک دوسرے پر حقوق کو تحفظ فراہم کرتی ہے، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالی ہمیں اجر و ثواب سے نوازتا ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اے میرے بندو، آج نہ تم پر کوئی خوف ہے اور نہ تم غمگین ہوگے، وہ لوگ جو ہماری آیات پر ایمان لائے اور وہ فرما بردار تھے، جنت میں داخل ہو جاؤ تم اور تمہاری بیویاں، تم خوش کیے جاؤ گے، ان کے گرد سونے کے تھال اور پیالے لے کر پھیرا جائے گا، اور اس میں وہ چیز ہوگی جس کی دل خواہش کریں گے اور آنکھیں لذت پائے گی، اور تم اس میں ہمیشہ رہنے والے ہو، اور یہی وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، اسی کی وجہ سے جو تم عمل کرتے رہے، تمہارے لیے اس میں بہت سے میوے ہیں جن سے تم کھاتے ہو۔ اور اللہ کی عبادت سر انجام دینے میں لوگوں کے ایک دوسرے سے بڑھ کر مختلف درجات ہیں۔ لوگوں میں سے سب سے اعلیٰ درجے پر فائز وہ شخص ہے جو عمل کرتے وقت رضا الہی اور اس کے ثواب دونوں کو مد نظر رکھتا ہے۔ یہ انصار و مہاجرین اور احسان کے ساتھ ان کے پیروکار کا درجہ ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، یہ مال ان محتاج گھر بار چھوڑنے والوں کے لیے ہے جو اپنے گھروں اور اپنے مالوں سے نکال باہر کیے گئے وہ اللہ کی طرف سے کچھ فضل اور رضا تلاش کرتے ہیں۔ انہوں نے اللہ کے فضل سے اپنے نیک عمل میں ثواب اور اللہ کی رضا دونوں کو جمع کر لیا۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ روکے رکھیے جو اپنے رب کو پہلے اور پچھلے پہر پکارتے ہیں، اس کی رضا چاہتے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے، اگر تم میرے راستے میں جہاد کے لیے اور میری رضا تلاش کرنے کے لیے نکلے ہو، چنانچہ آپ کو بھی عمل کرتے وقت پہلے پہل رضا الہی اور ثواب کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، تاکہ آپ کا شمار بھی ان لوگوں میں ہو جائے جو اچھائی میں ان کی پیروی کرنے والے ہیں۔ دوسرا درجہ ایسے شخص کا ہے جو عمل کرتے وقت اس کے ثواب کو تو پیش نظر رکھتا ہے، لیکن بسا اوقات رضا الہی کو مد نظر رکھنے میں غافل رہتا ہے، تو وہ بھی خیر کے راستے پر ہی گامزن ہے جس کا اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور جس نے آخرت کا ارادہ کیا اور اس کے لیے کوشش کی جو اس کے لائق کوشش ہے، جبکہ وہ مومن بھی ہو، تو یہی لوگ ہیں جن کی کوشش ہمیشہ سے قابل قدر ہوئی ہے۔ تیسرا درجہ اس شخص کا ہے جو بعض فرائض میں کوتاہی کرتا ہے اور کچھ حرام کاموں کا بھی ارتکاب کرتا ہے، تو اس سے اس کے اعمال تو ضائع نہیں ہوتے، لیکن اگر اسی حالت میں فوت ہو گیا تو وہ اللہ کے رحم و کرم پر ہے، اگر چاہے تو اس پر رحم کر دے، اور اگر چاہے تو اس کے گناہوں کے مطابق اسے عذاب میں مبتلا کر دے۔ اور سب سے کم تر اور خطرناک چوتھا درجہ ہے جو ایسے شخص کا ہے جو کبھی عبادت کرتا ہے اور کبھی نہیں کرتا، پھر کبھی کرتا ہے اور کبھی چھوڑ دیتا ہے۔ اس کا معاملہ اس کے خاتمے پر منحصر ہے۔ اگر عبادت کو چھوڑنے کی حالت میں فوت ہوا تو آگ میں جائے گا، اور اگر عبادت کرتے ہوئے فوت ہوا تو اللہ تعالیٰ اس کے ظلم پر اس کا محاسبہ ضرور کرے گا جو اس نے اپنی جان پر کیا یا کسی دوسرے پر، اور اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے فضل و عدل پر منحصر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک اللہ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کا شریک بنایا جائے، اور وہ بخش دے گا جو اس کے علاوہ ہے جسے چاہے گا۔ ان مذکورہ چاروں درجات کے علاوہ وہ سب لوگ آگ میں جائیں گے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نہ تو عبادت کی اور نہ ہی اس پر ایمان لائے، اور نہ ہی قیامت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور وہ اعتقادی منافقین بھی جو اسلام کو ناپسند کرتے رہے یا اسلام کے بعض امور کو ناپسند کرتے رہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں عن قریب ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ اور ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک منافق لوگ آگ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، اور تو ہرگز ان کا کوئی مددگار نہ پائے گا۔ لہٰذا اے مسلمان بھائی،
آپ اپنے پہلے درجات والے لوگوں میں شامل ہو جائیے اور اپنے عمل کا ہدف اللہ کی رضا اور ثواب بنائیے تو آپ کامیاب لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ارشاد باری تعالی ہے، پھر ہم نے اس کتاب کے وارث اپنے وہ بندے بنائے جنہیں ہم نے چن لیا، پھر ان میں سے کوئی اپنے آپ پر ظلم کرنے والا ہے اور ان میں سے کوئی میانہ رو ہے اور ان میں سے کوئی نیکیوں میں آگے نکل جانے والا ہے۔ اللہ کے حکم سے یہی بہت بڑا فضل ہے۔ ہمیشگی کے باغات جن میں وہ داخل ہوں گے ان میں انہی سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے اور ان کا لباس ان میں ریشم ہوگا۔ اللہ میرے لیے اور آپ سب کے لیے قرآن کو برکت کا ذریعہ بنائے۔ اور میں اسی پر اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ اللہ ہمیں چلنے کی توفیق دے، اور میں اپنے لیے اور آپ سب کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے استغفار کرتا ہوں، تم بھی استغفار کرو، وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ تمام قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو بہت بلند حکمت والا، بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا اور بے پایا فضل و احسان والا ہے۔ میں اپنے رب کی تعریف کرتا ہوں اور اس کی ظاہری و باطنی، معلوم و غیر معلوم، حالیہ اور آئندہ ملنے والی تمام نعمتوں پر اس کا شکر بجا لاتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ معاف کرنے والا اور بردبار ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں ہمارے نبی، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں جنہیں عظیم اخلاق سے متصف کیا گیا۔ اے اللہ، تو درود و سلام اور برکت نازل فرما اپنے بندے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں سب سے افضل دین اور بہترین ملت، ملت ابراہیمی کے ساتھ مبعوث کیا گیا، ان پر درود و سلام نازل ہوں، اور ان کے آل و اصحاب پر جو سچے دین کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھے۔ حمد و صلات کے بعد، اے لوگو، اس ماہ مقدس میں اپنے پالنہار اللہ سے ڈرو، کثرت کے ساتھ نیک اعمال کرو اور برائیوں سے دور رہو۔ آپ کے سامنے نیکیوں کے مہینے کی آمد ہے۔ اس مہینے میں اللہ رب العالمین آپ کے نیک اعمال کی بڑی قدر کرتا ہے اور ان پر کئی گنا بڑھا کر اجر و ثواب دیتا ہے اور مہلک و کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں ہمارے اوپر روزے فرض کیے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام اللیل، تراویح کو مسنون قرار دیا ہے، چنانچہ یہ مہینہ سب سے فضیلت والا مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ماہ رمضان کے روزے اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اور اس سے اجر و ثواب کی امید سے رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے روزے اس کے درمیان اور اگلے رمضان کے درمیان تمام گناہوں کا کفارہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو رمضان کی آمد کی خوشخبری سنایا کرتے تھے اور اس میں نیک اعمال کرنے پر ابھارتے تھے، اور جو اس مہینے میں کسی روزے دار کو افطاری کراتا ہے اس کو اس روزے دار کے برابر اجر ملتا ہے۔ یہ وہی مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے مختلف عبادات کو یکجا کر دیا ہے، جیسے نماز، زکوٰۃ جو اس میں ادا کرنا چاہے، عمرہ جو ثواب میں حج کے برابر ہے، کثرت تلاوت، ذکر و اذکار، لوگوں پر احسان، والدین اور قلابت داروں کے ساتھ حسن سلوک، صدقات و خیرات وغیرہ۔ لہٰذا اے اللہ کے بندو، اس مہینے میں کثرت کے ساتھ نیک اعمال کرو اور تمام گناہوں سے توبہ تائب ہو کر اور ہر قسم کے مظالم سے پاک ہو کر اس کا استقبال کرو۔ اور افضل ترین اعمال میں سے اس مہینے میں زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، اور جو شخص اپنے مال سے زکوٰۃ نہیں نکالتا تو اس کو اس مال سے عذاب دیا جائے گا کہ وہ مال اژدہا بن کر اس کے جبڑے کو نگلے گا اور اس میں اپنے زہر بھر دے گا اور اس مال کو گرم کر کے اسے داغا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے، جس دن وہ دوزخ کی آگ میں گرم کیا جائے گا، پھر اس سے ان کی پیشانیاں اور پہلو اور پیٹھیں داغی جائیں گی۔ یہ وہی ہے جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، سو اس کا مزہ چکھو جو تم جمع کرتے تھے۔ اور چوپائے اس شخص پر مسلط کر دیے جائیں گے جو چوپائے کی زکوٰۃ نہیں ادا کرتے تھے، چنانچہ وہ اپنے پیروں تلے انہیں روندیں گے اور اپنی سینگوں سے ماریں گے، اور اس کی سزا بہت لمبی مدت تک اسے دی جائے گی۔ اے مسلمانوں، زکوٰۃ کا مال تمہارا مال نہیں ہے بلکہ حاجت مندوں کا ہے، اس لیے اس کو جنت کے لیے توشہ راہ بناؤ، جہنم تک لے جانے کا ذریعہ مت بناؤ، کیونکہ تمہیں معلوم ہے اس مال کو تم اپنے وارثین کے لیے چھوڑ جاؤ گے اور تمہارے لیے اتنا ہی ہے جتنا تم اپنے اوپر خرچ کرو گے۔ اور جب تم روزہ رکھو تو اپنے آزائے جسمانی کو معصیت الہی سے باز رکھو، اور روزے کو فاسد کرنے والی چیزوں سے اپنے روزے کی حفاظت کرو۔ اور تمہارے لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان میں کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور اپنے رب کی بخشش اور جنت کی طرف دوڑو جس کی وسعت آسمانوں اور زمینوں کے برابر ہے، وہ پرہیزگاروں کے لیے تیار کی گئی ہے، وہ جو خوشحالی اور تنگ دستی میں
اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور غصہ پینے والے ہیں اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں اور اللہ نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ اے اللہ کے بندو، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو۔ اے اللہ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل فرما، اللہم صلی علی محمد۔ اے اللہ رحمت نازل فرما اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر نازل فرمائی، اور اللہ برکتیں نازل فرما نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر جس طرح تو نے آل ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام پر تو نے برکتیں نازل فرمائی۔ اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما، اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ مشرکوں کو اللہ تباہ و برباد فرما، ان کو ذلیل و رسوا کر دے۔ اے اللہ اس گروہ کو پکڑ لے جس نے حرم کی فضاؤں میں داخل ہو کر اس کو برباد کر دیا۔ اللہ اس کے شر سے اس نپٹ لے اور ان لوگوں کے شر سے بھی جو اس کی تائید و حمایت کرتے ہیں، اور ہمارے ملک کی حفاظت فرما۔ اللہ تو طاقتور اور غالب ہے۔ اے اللہ تو سعودی عرب کی برے لوگوں کی برائی اور کفار کے مکر و فریب اور فتنہ پروروں کے فتنے سے حفاظت فرما۔ خادم الحرمین شریفین ان کو اللہ توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم تجھ سے درخواست کرتے ہیں ہمارے اگلے پچھلے سب گناہوں کو معاف فرما جو ہم نے پوشیدہ میں کیے، اعلانیہ کیے۔ اللہ ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما۔ تو ہی پہلا ہے، تو ہی آخری ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ اے اللہ ہماری مدد فرما۔ اے اللہ رمضان کے روزے رکھنے میں ہماری مدد فرما اور اس کے قیام کرنے میں ہماری مدد فرما۔ اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے فوشدگان کی مغفرت فرما اور تمام مسلمانوں کے فوشدگان کی مغفرت فرما۔ اللہ ان کے نیکیوں کو بڑھا دے اور اللہ ان کے گناہوں سے درگزر فرما۔ اے رب العالمین، اے جہانوں کے پالنے والے رب، اے اللہ ہم حق کو ہمارے لیے واضح کر دے اور اس کی اتباع کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور اے اللہ باطل کو ہمارے لیے واضح کر دے اور اس سے بچنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما، اور اس سے ہمیں ہمارے اوپر مشتبہ نہ بنانا کہ ہم کہیں گمراہ نہ ہو جائیں۔ اے اللہ ہماری دنیا کو صحیح کر دے۔ اے اللہ ہماری آخرت کو ہمارے لیے بہتر بنا دے، اور اللہ ہماری زندگی کو ہمارے لیے خیر، زیادہ خیر جمع کرنے کا باعث بنا دے۔ اے اللہ ہم طلب کرتے ہیں اللہ ہر قسم کی بلائی ہمیں عطا فرما۔ اے اللہ ہر مسلمان مرد اور عورت کے معاملات کو آسان فرما، ہر مومن مرد اور عورت کے معاملات کو آسان فرما، تو ارحم الراحمین ہے۔ اللہ تمام مصیبت زدہ لوگوں کی اللہ مصیبتیں دور فرما۔ اللہ کمزور لوگوں پر رحم فرما۔ اے اللہ تو ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے۔ اے اللہ فقیروں کو غنی کر دے۔ اے اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرما۔ اللہ ہر قسم کے گناہوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو ابلیس، شیطان، اس کی اولاد اور اللہ اس کے حواریوں سے بچا کے رکھ۔ تو ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے۔ اے اللہ تمام مسلمانوں کو شیطان کی شر سے محفوظ فرما۔ اے اللہ تو سب سے رحم کرنے والا ہے۔ اے اللہ جادوگروں کو تو اپنی پکڑ میں لے لے۔ اے اللہ ان کی قیدوں اور ان کی تدبیروں کو اللہ ناکام بنا دے۔ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ مسلمانوں کو ان کی قید اور ان کی اللہ ہر قسم کی تدبیروں سے محفوظ فرما۔ تو ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے اور تیرے اوپر کوئی چیز مخفی نہیں ہے۔ اے اللہ ہمارے علاقوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہماری فوج کی حفاظت فرما۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے رب، اللہ مسلمانوں کو ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ خادم الحرمین شریفین کو ان اعمال کی توفیق دے جو تجھے پسند ہوں، اور ان کے عمل کو اپنی رضا کے لیے قبول فرما، اور ان کے ذریعے سے اپنے دین کی مدد فرما، اور اللہ ولی عہد کو بھی اللہ توفیق عطا فرما، اور ان کی بھی ان اعمال کی اللہ انہیں توفیق دے جو تجھے پسند ہوں، اور اللہ ان بلاد کو، حرمین شریفین کے بلاد کو اللہ امن و امان کا گہوارہ بنا دے۔ اللہ ہمیں اپنے نفسوں کی شرارتوں سے محفوظ فرما اور اپنے برے اعمال سے بچا۔ اے اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ تمہیں عدل و احسان اور قریبی رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے، اور تمہیں ہر قسم کی بے حیائی، برائی اور ہر قسم کی سرکشی سے تمہیں روکتا ہے، تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، اور اللہ رب العزت کا ذکر کرو سب، اور اللہ رب العزت کا ذکر بہت بڑا ہے اور وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔